अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम बुज़ुर्गों, दोस्तों, अज़ीज़ साथियों और प्यारी माँ बहनों, जैसे कि हमने आपसे वादा किया था कि इंशाअल्लाह हफ्ते में एक दिन ऐसा मुतय्यन करेंगे जिसमें आप तमाम हज़रात के सवालात को आपके सामने बयान करके उनके जवाबात भी बतलाए जाएंगे, ताकि इससे आपको भी फ़ायदा हो। और बहुत सारे सवालात ऐसे हुआ करते हैं जो बहुत सारे लोग पूछना चाहते हैं लेकिन किसी वजह से पूछ नहीं पाते, तो हमारे ही सवालात उनके सवालात हुआ करते हैं। इसलिए सवालात और जवाबात का ये सेशन मुतय्यन किया गया है। इंशाअल्लाह इसमें चंद सवालात और उनके जवाबात मुरतब तौर पर आपकी खिदमत में पेश किए जाएंगे, ताकि उससे आपको भी फ़ायदा हो और बहुत सारे जो देखने और सुनने वाले अहबाब हैं उन्हें भी फ़ायदा हो। चलिए आज के हमारे पहले सेशन की इब्तिदा करते हैं और एक सवाल आपकी खिदमत में पेश किया जाता है। हमारे साहब पूछते हैं कि इस्तिंजे के छींटे अगर पैरों पर लग जाए तो क्या करें। देखिए, इस्तिंजा से फारिग होने के लिए ज़रूरी है कि हम ऐसी जगहों का इंतखाब करें जो नर्म ज़मीन हो और नशीबी ज़मीन हो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब भी तुम इस्तिंजा के लिए बैठना चाहो तो ऐसी जगहों का इंतखाब करो जो जगह नरम हो। जब हम पेशाब करें तो उस पेशाब को जज्ब कर लें। इसी तरह जो ज़मीन हो वो ज़मीन नशीबी हो, वहाँ पर अगर पेशाब वगैरह गिरती है तो वो नीचे बह जाए, हमारी तरफ ना आने पाए। अगर ऐसी जगहों पर हम इस्तिंजा करेंगे तो जाहिर बात है नजासत हमारी तरफ नहीं आएगी और उसके छींटे उड़कर हमारे पैरों पर भी नहीं पड़ेंगे। लेकिन फिर भी अगर किसी वजह से बैतुल खला में या इस्तिंजा खानों में या किसी और जगह पर आप इस्तिंजा से फारिग हो रहे हैं, वहाँ पर नजासत उड़कर आपके कपड़े बदन पर लग जाती है, तो इस सूरत में उन जगहों का धोना ज़रूरी है जहाँ पर नजासत लग जाए। पेशाब के छींटे जहाँ पर लग जाए उन जगहों को आप धो लें, चाहे पैर पे लगे चाहे आपके कपड़े पर लगे। इसी तरह हमारे एक बहन की जानिब से सवाल ये है कि अस्सलामु अलैकुम जी, मेरे शौहर ने मुझे तलाक़ 3 साल पहले दी, पर जब मेरे ससुराल वालों ने मुझे इद्दत गुजारने से रोक दिया था और अब 3 साल के बाद उनका कहना यह है कि इद्दत गुजार लो। देखिए, आपके सवाल का जवाब ये है कि जिस वक्त तलाक़ वाक़े होती है, शौहर जिस वक्त तलाक़ देता है, तलाक़ देने के साथ ही इद्दत शुरू हो जाती है, चाहे हम इद्दत की नीयत कर लें या इद्दत की न करें। लिहाजा जब 3 साल पहले आपके शौहर ने आपको तलाक़ दी थी, उसी वक्त तलाक़ वाक़े हो गई और तलाक़ वाक़े होने के बाद इद्दत के दिन भी शुरू हो गए। अब जैसे ही आपके दिन मुकम्मल हुए उसके बाद आपकी इद्दत मुकम्मल हो चुकी है। अब आप आज़ाद हैं, चाहे तो आप किसी और जगह निकाह कर सकती हैं वगैरह वगैरह। हमारे भाई पूछते हैं, क्या ये जो आप बता रहे हैं ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी हदीस से साबित है? हमारे साथी ने सवाल किया है कि शायद वो सलाम फेरने से पहले वज़ू टूट गया। हमने एक मसला बयान किया था कि सलाम फेरने से पहले अगर वज़ू टूट जाए तो उसके बाद आप अपनी बकिया नमाज़ों किस तरह मुकम्मल कर सकते हैं। वहाँ पर हमने बतलाया यह था कि अगर आपने एक तरफ सलाम फेर दिया, दूसरी तरफ सलाम फेरने से पहले आपका वज़ू टूट गया, तो इस सूरत में आपके लिए ज़रूरी होगा कि आप बिना करें। बिना के मसाइल भी हमने बतलाए थे। वो ये है कि जिस हालत में आपकी वज़ू टूटी है उसी हालत से आप खड़े हो जाओगे, वज़ू कर आओगे और दोबारा नमाज में शरीक होकर अगला सलाम फेर दोगे। ये था बिना का मसला। तो हमारे उन साहब ने पूछा है कि ये हदीस से साबित है। देखिए, फ़िक़ही जो मसाइल हुआ करते हैं, ये तमाम के तमाम मसाइल फ़ुक़हा किराम अपने दिल से पैदा नहीं करते, बल्कि कुरान और हदीस हुआ करती हैं, इनके ऊपर बारीक बीनी से वो नज़र डालते हैं और इन्हीं कुरान और हदीस से मसाइल को मुस्तंबत करते हैं। तो ये जो मसला आपके सामने बयान किया गया था, जाहिर बात है इसके बारे में कोई हदीस आपके सामने पेश करें तो ये मुमकिन नहीं है। अलबत्ता फ़िक़ही जितने भी मसाइल हुआ करते हैं वो तमाम के तमाम मसाइल कुरान और हदीस से ही मुस्तंबत किए जाते हैं। आप मुतमईन रहें, ये जो मसला बयान किया गया था बिल्कुल सही है, आप इस पर अमल कर सकते हैं, कोई हरज नहीं। इसी तरह अगला सवाल हमारे एक साथी पूछते हैं कि अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, ये किताब कहाँ से ख़रीद सकते हैं? हमारे इन साहब ने ज़ाहिर बात है एक सबक देखा होगा जो हम अरबी सीखने के लिए पेश कर रहे हैं।
اس سبق کے اندر آپ کے سامنے کتاب بتلائی گئی تھی جس کا نام تھا الدبلوم فی اللغۃ العربیہ الوظیفیہ۔ یہ جو کتاب ہے دراصل ہمارے یہاں پر ایک کورس چلتا ہے جس کا نام 2 years ڈپلوما کورس ان فنکشنل عربک لینگویج۔ یہ کورس چلتا ہے، الحمدللہ بہت سارے طلباء اس کورس میں داخلہ لیے ہوئے ہیں، انہیں تعلیم دی جاتی ہے، بالکل گرامر سے ان کو سکھایا جاتا ہے اور مہارت پیدا کروائی جاتی ہے۔ تو وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو کتاب آپ کے اسٹوڈنٹس کے پاس ہے یہ ہم بھی خرید سکتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیے، اگر آپ کو کتاب خریدنی ہے تو باقاعدہ کتاب خریدنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ بھی اس کتاب کا مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس کورس میں داخلہ لے لیجئے۔ آپ کے یہاں پر آس پڑوس میں جہاں پر بھی عربی اسٹڈی سینٹر ہے وہاں پر جا کر آپ اپنا ایڈمیشن کروائیے، انشاءاللہ آپ کو کتابیں بھی مہیا کروائی جائیں گی۔ اس کے بعد میں ہمارے ایک ساتھی سوال کرتے ہیں کہ کسی پرندے کو گھر میں کیج میں رکھ کر بند کر سکتے ہیں اور انہیں پال سکتے ہیں یا نہیں؟ اس کے پہلے بھی آپ کو بتلایا گیا تھا کہ آپ کسی بھی قسم کے پرندے کو پال سکتے ہیں۔ جو پرندے ایسے ہیں کہ انہیں کھانا حلال ہے، جو نجاست نہیں کھاتے ہیں، حلال چیزیں کھاتے ہیں، ایسے تمام پرندوں کو آپ قید کر سکتے ہیں اور قید کر کے خوبصورتی کے لیے اپنے گھر میں رونق پیدا کرنے کے لیے کیج وغیرہ میں ڈال کر بند کر دیتے ہیں اور پالتے ہیں، تو اس کی اجازت بالکل ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ البتہ ایک کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ان پرندوں کو کسی قسم کی کوئی تکلیف نہ پہنچ سکے، ان کے کھانے پینے کا اچھا انتظام ہو، ان کے علاج و معالجے کا اچھا انتظام ہو، تو انہیں قید کر کے پالنے میں کوئی حرج نہیں ہے۔ اس کے بعد میں ہمارے ایک ساتھی پوچھتے ہیں کہ السلام علیکم مفتی صاحب، اگر کسی صاحب کی کوئی نماز چھوٹ جائے اور وہ قضا ہو جائے تو قضا کرنے کے وقت میں نیت کیسی کرنی چاہیے؟ ہماری جو بھی نماز چھوٹتی ہے، پہلی کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ ہماری کوئی بھی نماز نہ چھوٹے، ہر نماز وقت پر ادا کریں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا۔ لہذا پہلی کوشش ہماری یہ ہونی چاہیے کہ ہماری کوئی بھی نماز قضا نہ ہونے پائے، ہر نماز کو اسی کے وقت پر پڑھے اور خاص طور پر باجماعت نماز ادا کریں۔ اب دوسری چیز یہ ہے کہ اگر کسی وقت سفر وغیرہ کی وجہ سے یا کسی اور عذر اور مجبوری کی وجہ سے آپ کی نماز چھوٹ جاتی ہے تو پہلی فرصت میں اس کی قضا کر لیں۔ اب قضا کرنے کے لیے نیت عام نمازوں کی طرح کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہم ظہر کی نماز ادا کر رہے ہیں اور وہ ادا ہے، قضا نہیں ہے، تو اس وقت نیت یہ کرتے ہیں کہ نیت کرتا ہوں میں 4 رکعت فرض ظہر واسطے اللہ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ تو بالکل اسی طرح آپ قضا کی نیت کریں۔ اس میں ایک بات یہ یاد رکھیں کہ اگر آپ کی ایک ہی نماز قضا ہے، مثال کے طور پر آج کی ہماری فجر کی نماز قضا ہو چکی ہے اور وہی قضا ہم ادا کر رہے ہیں ظہر کے وقت میں، تو صرف قضا نام کو بڑھا لیا جائے گا۔ مثال کے طور پر ہم کہیں گے نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت فجر قضا واسطے اللہ کے، رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر۔ اب اس کے لیے آج کے فجر یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن آپ کی بہت ساری فجر کی نمازیں چھوٹ چکی ہیں، تو اس صورت میں آپ یہ نیت کریں کہ نیت کرتا ہوں میں فجر قضا، قضائے اخیر یعنی سب سے اخیر میں جو چھوٹی ہوئی قضا اس کی نیت کرتا ہوں، یا قضائے اول جو سب سے پہلی فجر کی نماز چھوٹ چکی ہے اس کی نیت کرتا ہوں۔ تو یہ بہت ساری اگر نمازیں چھوٹی ہے تو اس وقت میں اخیر یا اول کہیں، اور اگر صرف ایک نماز چھوٹی ہے جس کی قضا آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس وقت میں آخری یا اول کی کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس کے بعد اگلا سوال یہ ہے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، مسجد کے محراب کا کام شروع ہے تو مسجد کے محراب میں جو پنکھا لگا ہوا ہے اس وقت تک وہاں کا جو پنکھا ہے امام صاحب اپنے گھر میں استعمال کر سکتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ امام صاحب کے گھر کی جو ساری ضروریات ہیں وہ مسجد کے رقم سے ہی پوری کی جاتی ہیں۔ دیکھیے اس سوال کا جواب یہ ہے کہ مسجد کی جو انتظامیہ ہوتی ہے، جب بھی کوئی آدمی اپنا مال مسجد کے لیے وقف کرتا ہے، مسجد کو دے دیتا ہے، تو وہ مسجد کی ملکیت میں چلی جاتی ہے۔ اب مسجد کی جتنی چیزیں ہوتی ہے ان کے تصرف کرنے کا اور خرچ کرنے کا اختیار مسجد کی انتظامیہ کے ذمہ ہوتا ہے۔ اب مسجد کا جو انتظامیہ ہے، مسجد کے جو ذمہ داران ہے اس کا انتظام سنبھالتے ہیں،
تو اب یہ لوگ جیسے چاہے اس کو خرچ کر سکتے ہیں، اس میں تصرف کر سکتے ہیں، انہیں اجازت ہے۔ اب مسجد کی جانب سے امام صاحب کو جو گھر دیا گیا ہے اس گھر کا مکمل انتظام کرنا یہ بھی انتظامیہ کے ذمہ ضروری ہوتا ہے۔ اب وہاں پر اگر فین وغیرہ نہیں ہے تو مسجد کے منتظمین کے لیے ضروری ہے کہ تمام سہولیات کا یہ خیال رکھیں۔ اس صورت میں جب کہ مسجد کا پنکھا نکال کر وہاں پر لگانا چاہتے ہیں کچھ وقت کے لیے، جب تک کہ مسجد کا کام پورا نہیں ہو جاتا، اگر انتظامیہ یہ خود کرتا ہے یا اجازت دیتا ہے تو اجازت کے ساتھ یہ کام کرنا درست ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ یہ تھے چند سوالات اور ان کے جوابات جو آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے۔ امید ہے کہ اس سے آپ کو بھی فائدہ ہوگا اور جتنے بھی حضرات اس کو سننے اور دیکھنے والے ہیں ان تمام حضرات کو اس سے ضرور فائدہ حاصل ہوگا۔ اسی طرح کا اگر کوئی مسئلہ آپ کے ساتھ پیش آیا ہے یا کسی فقہی مسئلے کے بارے میں آپ جانکاری حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنے سوالات کو ارسال کر سکتے ہیں۔ اسی طرح ہماری جو میل آئی ڈی ہے اس میل آئی ڈی پر بھی آپ اپنے سوالات کو مکمل طور پر تفصیل کے ساتھ لکھیں اور بھیج دیں، انشاءاللہ آپ کے سوالات کے تسلی بخش اور تفصیلی جوابات پیش کر دیں گے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔